बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू बाज़ार न्यूज़ में आपको खुशामदीद। दोस्तों, उर्दू बाज़ार के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त खबरें हैं जी आज मेरे पास। और पहली खबर तो ये है कि जी सदर अंजुमन ताजरान उर्दू बाज़ार लाहौर जनाब खालिद परवेज़ साहब की मुलाकात हुई है जी चीफ़ कमिश्नर FBI लाहौर से। और इसके अंदर जो है वो स्टेशनरी के ऊपर जो है वो टैक्सेस के हवाले से और जो इसके अलावा जो है वो कुछ नोटिस के हवाले से जो है वो कुछ मैटर्स जो है वो डिस्कस हुए। ये आज की वीडियो में जो है वो क्या वहाँ पर बातचीत हुई, ये सारी जो है वो चीज़ें आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। दूसरी खबर दोस्तों जो है वो बड़ी ही गर्मा गर्म है और एक अहम विकेट जो है वो गिर गई है। और वो अहम विकेट कौन सी गिर गई है इस पर भी जो है वो हम बड़ी तफसील से जो है वो गुफ्तगू करेंगे, किस वजह से गिरी है ये भी जो है वो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों जल्दी से जो है वो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले जो है वो आपको मिले। तो चलें शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। दोस्तों, खालिद परवेज़ सदर अंजुमन ताजरान उर्दू बाज़ार लाहौर की मुलाकात हुई थी चीफ़ कमिश्नर FBI से, और साथ में जो है वो स्टेशनरी एसोसिएशन उर्दू बाज़ार लाहौर का जो है वो वफद भी मौजूद था उनके हमरा। और इस मुलाकात का जो मेन मकसद था कि जो FBI की जानिब से उर्दू बाज़ार के अंदर मुख्तलिफ़ ताजरों को जो है वो नोटिस आ रहे थे उसके मतलब जो है वो गुफ्तगू करना था। तो ये क्या गुफ्तगू हुई ये जो है वो अब हम आपसे जो है वो डिटेल में से जो है वो डिस्कस करते हैं। अच्छा दोस्तों, आज की इस जो मीटिंग के अंदर जो है वो खालिद परवेज़ साहब और चीफ़ कमिश्नर FBI लाहौर के दरमियान जो है वो हुई, और साथ में जो है वो स्टेशनरी बार्ड एसोसिएशन का जो है वो वफद भी जो है वो उनके हमरा मौजूद था। इसमें दोस्तों एक बहुत बड़ा जो है वो ब्रेक थ्रू हुआ है। और वो ब्रेक थ्रू हुआ क्या कि खालिद परवेज़ साहब ने जब जो है वो चीफ़ कमिश्नर साहब के सामने जो है वो ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया कि FBI की जानिब से जो है वो भेजे गए कानूनी नोटिस जो ताजरों के लिए जो है वो गैर ज़रूरी दबाव और मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। इनका कहना था कि छोटे ताजरों को इन नोटिस के हवाले से जो है वो दुरुस्त आगाही भी नहीं है। और जब FBI की तरफ से जो है वो नोटिस जो है वो छोटे या बड़े ताजरों को जो है वो मिलता है तो एक लम्हे के लिए जो है वो ताजर जो है वो घबरा जाता है कि ये FBI की जानिब से जो है वो ये क्या नोटिस आ गया। और इस पर जो है वो बड़ी तफसील से जनाब खालिद परवेज़ साहब की और स्टेशनरी एसोसिएशन के वफद की जो है वो इस पर बड़ी तफसील से जो है गुफ्तगू हुई। और खालिद परवेज़ साहब ने जो है वो रिक्वेस्ट किया चीफ़ कमिश्नर FBI लाहौर को कि वो अभी फ़िलफ़ौर जो है वो इन नोटिस को जो है वो रखवाया जाए, क्योंकि इसमें नोटिस के इजरा में जो है वो सबसे पहले जो है वो शफाफियत और वजाहत होना जो है वो बहुत ज़रूरी है। ताजरों को जो है वो सबसे पहले जो है वो आप आगाह करें ताकि जो है वो अपने मामलात को जो है वो दुरुस्त कर सकें। और इस मौका पर जो है वो स्टेशनरी मार्ट एसोसिएशन के नुमाइंदों ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो पेश किए कि FBI की जानिब से जो है वो कानूनी नोटिस जारी करने से पहले ताजरों को मुनासिब वक़्त और रहनुमाई फ़राहम करनी चाहिए ताकि वो अपने टैक्स के मामलात को जो है वो दुरुस्त कर सकें। इन्होंने जो है वो मज़ीद ये कहा कि जो है वो ये नोटिस जो है वो नोटिस का जो ये अमल है ये ताजरों को उलझन में मुब्तला कर रहा है और उनके कारोबार पर मनफी असर भी जो है वो डाल रहा है। चीफ़ कमिश्नर FBI लाहौर ने जो है वो ताजरों की जो है वो तमाम बातें सुनी और उन्हें जो है वो इस बात की यकीन दहानी कराई कि FBI ताजरों के मसाइल को जो है वो समझते हुए मुनासिब इक़दामात करेगा। और फ़िलफ़ौर जो उन्होंने जो एक्शन लिया वो एक्शन ये लिया कि जो ये नोटिस जो है वो ताजरों को उर्दू बाज़ार के ताजरों को जो है वो जा रहे थे वो उन्होंने जो है वो फ़िलफ़ौर जो है वो रोकने का जो है वो हुक्म सादर किया। और इसके अलावा जो है वो फर्दर इस पे जो बातचीत हुई कि जो है वो जल्द जो है वो उर्दू बाज़ार के अंदर जो है वो ताजरों की रहनुमाई के लिए एक वर्कशॉप का एक सेमिनार का जो है वो एहतमाम करेंगे ताकि जो ये तमाम जो कानूनी पेचीदगियाँ हैं, जो कानूनी तगाज़े हैं टैक्स के हवाले से, ये ताजर दोस्त स्कीम के हवाले से, वो जो है वो उसको जो है वो ताजरों को जो है वो पहले उसको जो है उनको आगाह करेंगे। और फर्दर जो है वो उसके बाद जो है वो ताजरों की रजामंदी के साथ जो मज़ीद क्या लाइन ऑफ एक्शन जो है वो होता है
اس پہ جو ہے وہ بات چیت آج کی جو ہے وہ نشست میں دوستوں ہوئی. دوستوں انجمن تاجران اردو بازار لاہور صدر خالد پرویز صاحب نے جو ہے وہ آج کی میٹنگ کے بعد جو ہے وہ اپنے تاجر بھائیوں اپنے جو ہے وہ اردو بازار کے ساتھیوں کے لیے جو ہے وہ کیا پیغام جاری کیا, آئیے جو ہے وہ انہی کی زبانی وہ بھی آپ کو سنواتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہماری ملاقات ہوئی چیف کمشنر FBR صاحب سے. انہوں نے ایک بڑا اچھا رسپانس دیا جس میں ہمارے تاجر موجود تھے اور لوگوں کو مسائل تھے, نوٹس آ رہے تھے. میں آپ کے علم میں یہ بات لانا چاہ رہا ہوں, اب کسی شخص کو کوئی نوٹس نہیں آئے گا. یہ چھوٹے دکاندار خاص طور پر ان کو کچھ نہیں پوچھا جائے گا اور نہ ہی اس جملے میں آ رہے ہیں وہ, نہ ہی ان کو کسی بھی تاجر کو پریشان نہیں کیا جائے گا. اور بڑی تسلی بخش میٹنگ ہوئی اور اسے میں کامیاب میٹنگ قرار دوں گا کہ جو لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بن رہی تھی, روزانہ نوٹس ان کو نوٹس آ رہے تھے اور مختلف قسم کی باتیں سننے میں آ رہی تھی, جس پر میں نے رابطہ کیا جب چیئرمین صاحب سے تو انہوں نے مجھے دعوت دی, جس پر جمیل صاحب اور میری پوری ٹیم وہاں ان کے پاس گئی اور مذاکرات ہوئے ان سے اور کامیاب مذاکرات. اور انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ جن لوگوں کے بھی مسائل ہیں وہ اردو بازار میرے پاس آئیں گے آفس پہ اور آ کر لوگوں کے مسائل سنیں گے اور ان کی مشکلات کو دور کریں. دوستوں جو دوسری اہم خبر, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بڑی ایک اہم وکٹ جو ہے وہ گر گئی, اور جو وکٹ وہ کون سی گری کہ جو ہے وہ اسٹیشنری مارٹ ایسوسیشن کے جنرل سیکرٹری جناب سرمد صاحب کو جو ہے وہ ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا, اور اس کا باقاعدہ جو ہے وہ جناب صدر اسٹیشنری مارٹ ایسوسیشن کی طرف سے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن, ان کی ڈی نوٹیفیکیشن کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کیا گیا. جیسا کہ جو ہے اسکرین پر آپ اس وقت وہ نوٹیفیکیشن دیکھ بھی رہے ہیں کہ جو جاری کیا گیا. اب اس کے اندر جو ان کو عہدے سے ہٹائے جانا اس کی وجہ کیا تھی. اچھا جی, جس ڈس انفارمیشن کا جو ہے وہ میں ذکر کر رہا تھا وہ اسٹیشنری ایسوسیشن کے, اب میں جو ہے ان کو سابقہ جنرل سیکرٹری جو ہے وہ کہوں گا, انہوں نے جو انفارمیشن جو اردو بازار کے مختلف گروپس کے اندر جو ہے وہ شیئر کی, ایگزیکٹ جو ہے وہ پہلے میں وہ ورڈنگ جو ہے وہ آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں اور اس کے بعد جو ہے وہ مزید ہم تھوڑی سی اس کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کرتے ہیں. انہوں نے جو اس کے اندر جو ہے گروپس کے اندر جو ورڈنگ شیئر کی وہ یہ تھی جی کہ اسٹیشنری مارٹ ایسوسیشن کے سیکرٹری جنرل سرمد علی نے اسٹیشنری ایسوسیشن کے وفد کے ساتھ FBR کے افسران سے آج FBR آفس میں ملاقات کی. انہوں نے دکانداروں کو اردو بازار میں نوٹسز کے حوالے سے خصوصی گفتگو کی اور دکانداروں کی مشکلات اور تحفظات پر بحث کے بعد جو ہے وہ FBR کے نوٹس واپس ہو گئے. دوستو کسی نے جو ہے وہ کیا بڑی خوبصورت جو ہے وہ بات کہی ہے کہ تصویریں جو ہے وہ ہمیشہ بولتی ہیں, اور یہ جو ڈس انفارمیشن والا ڈیسیژن ہوا یا جو ڈس انفارمیشن جو ہے وہ پھیلائی گئی, اس حوالے سے جو ہے وہ اگر آپ یہ تصاویر کے اندر یا یہ فوٹیجز کے اندر جو ہے وہ دیکھیں کہ چیف کمشنر FBR لاہور کے دائیں بائیں جو ہے وہ کون بیٹھا تھا, اور جس وفد کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا یا جنہوں نے کہا کہ جو ہے وہ ان کے ہمراہ وفد نے جو ہے وہ FBR کے چیف سے جو ہے وہ میٹنگ کی, وہ اس وقت جو ہے وہ کہاں پر بیٹھے ہیں, یہ بیسیکلی آپ کو دکھانے کا مقصد ہے کہ تاکہ پکچر جو ہے وہ آپ کو بالکل جو ہے وہ کلیئر ہو سکے اور جو ہے وہ آپ کے لیے فیصلہ کرنے میں بھی جو ہے وہ آسانی ہو سکے. تو دوستو یہ ایگزیکٹ جو ہے وہ ان کے الفاظ تھے جو انہوں نے کہے. اب یہ تحریر جب انہوں نے جو ہے وہ گروپس کے اندر جو اس کو کیا فلوٹ, تو اس سے جو ہے وہ یہ تاثر جو ہے سب سے پہلے تو یہ جاتا ہے کہ جو وفد جناب خالد پرویز صاحب کی سربراہی میں چیف کمشنر FBR لاہور کے پاس گیا, یہاں پر سب سے پہلے جو ہے وہ خالد پرویز صاحب کا ذکر جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا. حالانکہ یہ بات 100% میں وثوق سے جو ہے وہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس میٹنگ کا جو مین کلیدی کردار اس کو کرنے میں جس کے سر پہ جو ہے وہ سیرا جاتا ہے
وہ جناب خالد پرویز صاحب کے ساتھ جاتا ہے کہ ان کی کاوشوں سے جو ہے وہ یہ میٹنگ جو ہے وہ ہوئی، اور اس کے اندر جو ہے وہ باقاعدہ جو ڈسکشن ہوئی نوٹسز کے حوالے سے، مختلف نوٹسز جو ہے وہ شیئر بھی کیے گئے، اور خالد پرویز صاحب نے جو ہے وہ ریکویسٹ کیا، بارہا جو ہے وہ چیف کمشنر ایف بی آر لاہور کو اس بات پر قائل کیا کہ پہلے جو ہے وہ آپ ہمیں جو ہے وہ آگاہ کریں ٹیکسز کے متعلق، ہمارے تاجر کو جو ہے وہ آپ ایجوکیٹ کریں، اس کے بعد جو ہے وہ آپ بے شک جو ہے وہ یہ ٹیکسز جو اس کے اندر فال کرتا ہے وہ آپ ٹیکس جو ہے وہ اس سے لیں۔ تو یہ جو وہ تحریر تھی جس کی وجہ سے جو ہے وہ ڈس انفارمیشن اردو بازار میں جو ہے وہ ایک دم یہ جو ہے وہ ایک افواہوں کا بازار جو ہے وہ سرگرم ہو گیا کہ آخر جو ہے وہ کون، چونکہ یہ بیسیکلی دو، آپ کو بتایا کہ دو گروپس ہیں اردو بازار کے اندر، اور اردو بازار کا تاجر جو ہے وہ یہ پریشان ہو گیا اس تحریر کے بعد کہ یہ بیسیکلی کس گروپ کو جو ہے وہ اس کا کریڈٹ جو ہے وہ دینا چاہیے، یہ صحرا جو ہے وہ کس کے سر بنتا ہے۔ تو یہ وہ ڈس انفارمیشن تھی جو ہے وہ پھیلائی گئی، اور یہاں پر جو ہے وہ تمام لوگوں کا ذکر جو ہے وہ سرے سے جو ہے وہ گول کر دیا گیا، اور ایسا جو ہے وہ یہ کوئی پہلی بار نہیں ہوا، یہ بارہا جو ہے وہ ایسے معاملات ہو چکے ہیں۔ تو اس کا فیصلہ بھی دوستو جو ہے وہ آپ نے خود کرنا ہے کہ کیا یہ جو ہے وہ صحیح ہوا یا غلط ہوا، یہ فیصلہ جو ہے وہ ہم آپ پہ چھوڑتے ہیں، آپ کمنٹس میں جو ہے وہ اس کا ذکر ضرور کیجیے گا۔ تو دوستو یہ تھی جو ہے وہ آج کی ہماری ویڈیو جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہوئی اردو بازار کے اندر۔ امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں کچھ نئی معلومات کے ساتھ، کچھ نئی بریکنگ نیوز کے ساتھ، تب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے گا جی، اللہ حافظ۔